گفتگو ایک فن ہے۔ گفتگو کا فن وہ مہارت ہے جو انسان کو دل میں جگہ دلاتی ہے۔ یہ صرف بات کرنے کا نہیں بلکہ بات کہنے کے انداز کا ہنر ہے۔ ایک ہی جملہ کسی کے دل میں گہرائی سے اتر سکتا ہے اور وہی جملہ غلط انداز میں کہا جائے تو تعلقات میں تلخی پیدا کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گفتگو کا ہنر سیکھنا، سمجھنا اور اس پر عمل کرنا کامیابی کی کنجی بن جاتا ہے۔ گفتگو کا سب سے پہلا سلیقہ یہ ہے بغیر بولے کہہ دینا۔ یہ حقیقت ہے کہ الفاظ کے بغیر بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے۔ آپ کا چہرہ، آپ کی آنکھیں اور آپ کا جسم کسی بات کو زیادہ بامعنی بنا سکتے ہیں۔ ایک نرم مسکراہٹ یا سر ہلا دینا سننے والے پر گہرا اثر ڈالتا ہے۔ دوسرا اہم ہنر ہے ہمدردی۔ جب آپ کسی کے جذبات کو سمجھ کر ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں تو وہ آپ کی بات کو سنجیدگی سے لیتا ہے اور گفتگو میں وزن آ جاتا ہے۔ سب سے میٹھا لفظ آپ اپنا نام لگتا ہے۔ جب آپ کسی کو اس کے نام سے پکارتے ہیں تو وہ خود کو خاص محسوس کرتا ہے اور اس کی توجہ آپ کی بات پر مرکوز ہو جاتی ہے۔ آواز کا اتار چڑھاؤ اور لہجہ بھی بہت اہم ہے۔ ایک ہی جملہ مختلف انداز میں کہنے سے اس کے اثرات بدل جاتے ہیں۔ لہذا آواز کے آہنگ، ردم، لچک، ٹھہراؤ اور لہجے پر قابو رکھنا ضروری ہے تاکہ گفتگو دلچسپ اور دلکش بنے۔ ایک اور مفید تکنیک ایکو تکنیک ہے، جس میں آپ سننے والے کی بات کو دوبارہ دہراتے ہیں تاکہ اسے یہ احساس ہو کہ آپ نے اسے سمجھا اور اس کی بات کو اہمیت دی ہے۔ اس سے بات چیت میں اعتماد اور قربت آتی ہے۔ کہانی سنانے کا فن بھی اہم ہے۔ لوگ حقیقت سے زیادہ کہانیاں یاد رکھتے ہیں۔ اگر آپ اپنی بات کو کہانی کے طور پر پیش کریں تو وہ زیادہ دلچسپ اور یادگار بن جاتی ہے۔ اس سے سننے والے کی توجہ حاصل کی جا سکتی ہے۔ مزاح کا استعمال بھی گفتگو کا حصہ ہے، لیکن اسے احتیاط سے استعمال کرنا ضروری ہے تاکہ وہ کسی کی دل آزاری کا سبب نہ بنے۔ گفتگو میں عاجزی اور انکساری بھی بہت ضروری ہے۔ جب آپ خود کو عاجز ظاہر کرتے ہیں اور دوسروں کو بلند مقام دیتے ہیں تو تعلقات میں بہتری آتی ہے اور وہ آپ کی بات کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ بروکن ریکارڈ ٹیکنیک بھی ایک کارآمد طریقہ ہے جس میں آپ کسی بات کو بار بار دہراتے ہیں تاکہ اس پر زور دیا جا سکے۔ اور آخری بات جذباتی ذہانت۔ یہ وہ صلاحیت ہے جو آپ کو بتاتی ہے کہ کب خاموش رہنا ہے، کب بات کرنی ہے اور کب اپنی بات کو مضبوطی سے پیش کرنا ہے۔ یہ سب اصول مل کر گفتگو کو مؤثر بناتے ہیں۔ گفتگو ایک فن ہے اور جو اسے سیکھ لیتا ہے وہ واقعی دلوں پر راج کرتا ہے۔ ایسے رنگ کی باتیں کریں کہ باتوں سے خوشبو آئے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے۔